ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰ-ਰਹਿਮਾਨਿਰ-ਰਹੀਮ। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम टाकरा दे नाल निसार हुसैन तुहाडी खिदमत विच हाजिर है। नाजरीन, मसला बलोचिस्तान दे हवाले नाल गल करांगे अज। इहदे उत्ते APC बना लई है वज़ीर आज़म ने। क्या मामला APC नाल हल हो जाएगा? गल एह नहीं, असी हमेशा ये गल करने कि बलोचिस्तान दे इशू ने शायद सूबाई खुद मुख्तारी नहीं, उन्हां दे वसाइल दी तकसीम नहीं, मिनरल्स ने या सुई गैस निकली ओहदी रॉयल्टी नहीं, ये गुफ्तगू करने हैं। वज़ीर दाखिला और अज मेरा ख्याल है खारजा दफ्तर खारजा का भी यही कहना है कि वो बैरूनी हथ मुलवस होने शवायद मिले ने। अच्छा, शवायद तो मिले ने, शवायद तो गुफ्तगू थोड़ी अगे चली गई जिस वेले बाहरों रामदात मुक्ति ये कहन कि जेड़ा भी सानू सपोर्ट करेगा वह असी शुक्रिया अदा करांगे। तो इतने गल खुल मखुल हो गई ना, हुण असी खुल मखुला गल हो गई कि जनाब जेड़ा सपोर्ट करेगा। हुण इत्ते टक्की छुपी रही ना कि कौन मुलवस है या कौन सपोर्ट कर रहा है या इंडिया। सो गल है नहीं कि हुण कौन सपोर्ट कर रहा है और कौन नहीं कर रहा है। मसला है वे कि मसला जिस सतह ते वे वो हल किस तरह होएगा। बलूचिस्तान एक गुलदस्ता है जिसकी आबादी तकरीबन 8 मिलियन है और 8 मिलियन पाकिस्तान का 5% बनता है आबादी का। मैं इस तो पहले प्रोग्राम जी गल की थी कि 5% का मतलब कि 95% 5% नूं शायद संभाल नहीं पाते। और फिर असी हमेशा ये कहने बलोचिस्तान शायद बलोचां की शनाख्त है, लेकिन नहीं। अगर 30 अजला की तकसीम कर लीए तो वो 12 अजला पख्तूना दे भी ने ते 12 बलोचां दे ने। बाकी 6 बरोवी ने जिहड़े ने मकरानी ने और सराइकी ने, मुख्तलिफ किस्म दीयां नस्लां जिहड़ियां ने वो आबाद ने। हालात क्यों इस तरह पहुंचे? अगर बैरूनी कुफ्ता मुलवस ने और उन्होंने दिलचस्पी थी, क्यों दिलचस्पी है और मामला किस तरह हल होएगा? सदर आसफ अली जरदारी ने इकदार संभाल नहीं है किया, बलोचां को माफ़ी मंग लई, माफ़ी शायद कबूल नहीं हुई। फिर रहमान मलिक जिहड़े वज़ीर दाखिला ने उन्होंने कहा कि असी मुकदमात वापस लाएंगे और बल्कि ये कहता है कि चीफ सैकटरी बलोचिस्तान ने कहता है कि मुकदमात वापस ले जान। हुण इस माफ़ी नाल काम चलेगा, APC नाल काम चलेगा, हालात किस जगह ते ने, की सलूशन है, इत्ते गुफ्तगू करांगे। शरीक ने साडे नाल अब्दुल रहीम मंदोखेल साहब। अब्दुल रहीम मंदोखेल जिहड़े ने सैनेटर ने और उन्होंने ताल्लुक पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के नाल है। मेरे दूसरे मेहमान जिहड़े ने वो बेगराज ने जिहड़े सीनियर तजियाकार ने, एनालिस्ट ने, और तीसरे मेहमान जनाब राय मुश्तबा खर ने। राय मुश्तबा खर दाखिला दे पार्लीमेंटी सैकटरी ने और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नाल तल्लक के रुकने कौमी असैम्बली ने। गुफ्तगू का आगाज़ करने इस तो पहले कि गुफ्तगू शुरू करिए भी दसा कि शायद फोन लाइन से साढ़े नाल 2 मेहमान होन, जिन्हां च एक तो जनरल रिटायर्ड राशिद कुरैशी जिहड़े सीनियर रहनुमा ने आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग दे, और दूसरे जिहड़े ने सैनेटर अब्दुल मालिक बलोच जिन्हां ताल्लुक नेशनल पार्टी नाल, उन्होंने फोन लाइन ते उसी नाल रखांगे। गुफ्तगू का आगाज़ करने। वेलकम अब्दुल रहीम मंदोखेल साहब, बेगराज साहब और राय मुश्तबा खर साहब। मेहरबानी। अब्दुल रहीम साहब, सूरत हाल सलूशन की है, हल किस तरह होएगा ये मसला? असी बहुत सारियां जिहड़ियां गल्लां ने कर चुके हैं, लेकिन हुण किस स्टेज ते खड़े हैं और की असी करना है कि मसला बलूचिस्तान जिहड़ा जिन्हों बड़ा हाई बेक क्रिएट है, किस तरह वो मसला हल होएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने मौका दिया कि हम अहम मसाइल पे बात करें। तो उसके बारे में तो मैं ये कहूँगा कि वो बाकी तफसीलात के जो पस मंज़र है वो अब सब दुनिया को मालूम है। जो भी हमारे मुल्क के आइनी वो थे आइनी इक़दामात 47 से जिस तरह हम आगे चले और मुसलसल माशाल्लाह और फिर आज का दिन, तो ये तो बड़ा पस मंज़र सबको मालूम है। इसको यहाँ आपके सवाल के हवाले से मैं इख्तिसार से जवाब दूंगा कि उसका इलाज ये है, हल ये है कि बाकायदा मुज़ाकरात हों। अब उसको क्या नाम आप देते हैं, ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस, गोलमेज कॉन्फ्रेंस, लेकिन उसमें एक अहम चीज़ ये है कि स्टेक होल्डर्स के लिए एजेंडा ज़रूरी है। जो भी हमने कॉन्फ्रेंस करनी है या कोई ऐसा और ज़रिया बनाना है बातचीत का, तो उसके लिए एजेंडा होना चाहिए कि क्या है। वो सब जो मसाइल हैं वो फरीक बैठ के वो बता देंगे कि ये हमारे मसाइल हैं और इस पे हमारा ये एतराज़ है, उसके लिए हमारा ये हल है। इसी तरह हर फरीक
اور اس طرح ایک سلوشن نکل آئے گا. لیکن وہ سٹیک ہولڈر جڑے باہر نے وہ کس طرح آن گے؟ اب یہ اس میں ہے کہ سٹیک ہولڈر یہ جو یہاں ہیں اور سٹیک ہولڈر وہ جو باہر ہیں، تو ان کو بھی یہی بات ان سے کی جا سکتی ہے کہ آپ آئیں، اس بات کو ہم ڈسکس کرتے ہیں. یعنی سوال یہ ہے کہ وسائل کا مسئلہ ہے، قومیتوں کا مسئلہ ہے، وہ جمہوری مسئلوں کے علاوہ جو ساتھ ہے بنیادی طور. تو اس کے حوالے سے بنیادی چیز یہ ہے کہ بیٹھ کے ایجنڈا بنا کے اس پہ بات ہو اور اس کے بعد نتائج نکالیں اس سے. یہ ہے اختصاص. یہ ہوئی ہے اگر گول میز کانفرنس کرو یا آل پارٹیز کانفرنس ہو، ایجنڈا سامنے ہوئے اور جڑے سٹیک ہولڈر نے انہوں نے منا کے لے کے آؤ. کیا ہون معافی نال کام چلے گا؟ جس طرح تھوڑے سامنے انہوں نے کہا جی معافی دا ویلا گزر، گول میز کانفرنس دا ویلا گزر، تو ہن ویلا کیڑا اقدامات کی کیتے جان؟ پہلی گل تو یہ جی کہ سٹیک ہولڈرز کون نے؟ سٹیک ہولڈر نو تسی کہہ کے لوکاں ڈرا کے اس ملک دے ہر شہری ڈرا دیتا ہے جی بلوچستان جا رہے، ہر بندہ کہہ رہا جی بلوچستان. سٹیک ہولڈر دا مطلب ہے کہ جڑا اتھوں دے لوگ رہن والے نے، وسیب نے، اتھوں دے رہن والے سارے سٹیک ہولڈرز تے وہ ہو گئے جڑے اتھے رہندے نے. وہ تو تسی آپ ہی دس دیتا کہ 40% پٹھان نے، 40% بلوچی نے، اور اس تو بعد باقی جڑے بروئی نے، پنجابی نے. اور حیرت والی گل یہ ہے کہ بلوچاں دے اتھے کوئی 2600 قبیلے نے سر، چھوٹے موٹے 2600 قبیلے نے، جو 3 قبیلے صرف جڑے نے انہوں دے سردار اور چند ایک لوگ جڑے نے وہ یہ کہہ رہے ہیں جی بلوچستان خود مختاری نہیں ہونے. ایک شک والی گل ہے جی، ہن لوکاں نے چھڑ دیو کہ وہ خود مختاری مانگ رہے ہیں. نہیں، انہوں دا واضح اعلان ہے کہ سن آزادی چاہیے. ٹھیک ہے، اور وہ کون نے لوگ؟ وہ صرف 3 قبیلے نے. انہوں دا دعوی ہے، BLA دا دعوی ہے کہ ساڈے کو 10,000 مسلح لوگ نے. BLA دا مطلب سر جی بنتا ہے بلوچستان لبریشن آرمی. لفظ آرمی ہے، تحریک نہیں، موومنٹ نہیں ہے. آرمی دا مقابلہ آرمی کر دی، سویلین نہیں کرتے. آرمی دا مقابلہ APC نہیں کر سکتی. آرمی دا مقابلہ تسی بہت دفعہ اتنے آپریشن کر لیں، تسی پھر چاہ رہے ہو کہ آپریشن؟ جی میں 1 منٹ میں دسنا جی، آپریشن ہون دیتا ہی نہیں گیا کدی. ٹھیک، یہ اتنی ایک بین الاقوامی طاقتاں ملوث نے کہ جو ہی تسی آپریشن دا نام لیندے ہو تواڈے بازو مروڑنے والے جڑے نے وہ آ جاندے نے درمیان چ. ٹھیک، میں تسی یہ دسو کہ انہوں دی اپنی سرکاری ویب سائٹ جڑی آفیشیل ویب سائٹ BLA دی، وہ کہہ رہے ہیں کہ ساڈے کو 10,000 مسالہ لوگ نے. ٹھیک ہے جی، ہون تک جڑا ہے میں صرف ایک عرض کرنا چاہنا کہ سٹیک ہولڈرز دی ویکھو کہ تعداد کتنی ہے. تعداد نہیں ہے، ٹھیک ہے نا جی، لیکن گلیمرائز بہت ہو گیا اور اسی اس چیز نو لے کے چل رہے ہیں ہر پاسے. ٹھیک ہے، 95% لوگ جڑے نے، یہ میرا دعویٰ نہیں ہے، انہوں نے بھی اپنی فکر ہے، 95% بلوچستان جو جڑے لوگ رہ رہے نے وہ پاکستان تو الگ نہیں ہونا، نہیں رہنا چاہتے. بہت اچھی گل انہوں نے کیتی ہے کہ بلوچستان دے جڑے عوام نے 95% ایسے بھی پاکستان دی فیورٹ نے، اور انہوں نے کہا کہ ڈائلاگ دا مطلب ہے کہ سٹیک ہولڈر اتھوں دے عوام یا انہوں دے ریپرزینٹیٹیو جڑے نے وہ سامنے ہون گل کھل کے کیتی جائے، ایجنڈا سامنے ہوئے کہ اصل ایشو کی نے. تسی انٹیریئر منسٹر نے بھی تعلق رہے ہو، اندرونی حالات نو سمجھ دے ہو. بلوچستان کیوں انی ہائپ کریٹ ہوئی؟ وجہ کی ہے؟ ڈے بائی ڈے کیوں اگے ودتا جا رہا ہے مسئلہ؟ یہ تو شارٹ کٹ ہونا، چھوٹا ہونا چاہیے سی. اگر ٹھیک ہے انہوں دی گل تسلیم بھی کیتی جائے، ٹھیک ہے اتنے دے امام تے پھر مینج کیوں نہیں ہو رہا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نثار صاحب بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہے. فیڈریشن دی گل ہو رہی، پاکستان دے اہم سٹیٹ دی گل ہو رہی ہے، بلوچستان دی گل ہو رہی ہے. میرے خیال اس گل تے دوبارہ گل کرن دی ضرورت نہیں ہے کہ اتنے لوگوں دی پرسنٹیج بلوچاں دی، پختونہ دی یا دوسریاں وسن والی قوماں دی کی ہے. امپورٹنٹ ایشو یہ ہے کہ پریزنٹ گورنمنٹ جدو پاکستان پیپلز پارٹی دی آئی، سب تو پہلے کیونکہ زرداری صاحب بھی اپنے قبیلے دے سردار ہیں، تو انہوں نے سمجھا کہ پچھلے دور اسپیشلی ڈکٹیٹر دے دور بگٹی صاحب دا قتل کر دینا ایک زیادتی سی، اور انہوں نے بلوچاں تو اور بگٹی خاندان تو معافی منگی. اور پاکستان اس تو بعد وزیر اعظم پاکستان نے خود 2-3 دفعہ دورہ کیتا، پریزیڈنٹ آف پاکستان گئے، اور آغاز حقوق بلوچستان اوور 100 بلین دا ایک پروجیکٹ ہے کہ جیڑا پاکستان پیپلز پارٹی. میں اگر یہ گل کرنے لکھے چھونیوں کی تعمیر پر پابندی ہوگی، فوج واپس بلا لیں گے، لاپتہ افراد کی تلاش، عدالتی کمیشن، فرنٹیئر کور، کوسٹ گارڈ وزیر اللہ کے متحد ہوں گے، نوحہ کپور کی قتل کی تحقیقات کے لیے کمیشن قائم کریں گے،
اور ڈیرہ بگتی کے بے گھر افراد کے لیے 1 کروڑ، سنگین جرائم کے علاوہ جو لوگ ہیں سیاسی کارکنوں، رہا اور جلا وطن رہنماؤں کو واپس. 3 سال گزر گئے. یہ کنے فیصد عمل ہوئے؟ 5% میں دس دینا. ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਆਰਮੀ ਜਿਹੜੀ ਉੱਥੇ ਕੌਣ ਰੁਕਾਵਟ ਇਹਦੇ ਚ? ਸੁਣ, ਆਰਮੀ ਛਾਉਣੀਆਂ ਵਕੇਟ ਕਰ ਲੀਆਂ ਗਈਆਂ. ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਐਫਸੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸਿਰਫ ਗਵਰਨਰ ਦੇ ਮਤਹਿਤ ਨਹੀਂ ਡੀਸੋ ਦੇ ਮਤਹਿਤ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ. ਕੱਲ ਵਜ਼ੀਰ ਦਾਖਲਾ ਨੇ ਕਿਹਾ 4 ਸਾਲ ਬਾਅਦ 15,000 ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਚ ਇੰਟਰਮ 15,000 ਸੈਲਰੀ ਪਲੱਸ 15,000 ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਗਈ. ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਕੋਈ ਕਸਰ ਬਾਕੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ کہ لیکن جویں تسی خود بھی فرماتا کہ اور بیگ صاحب نے بھی دستا کہ جس طرح ایک BLA ایک ایسی آرگنائزیشن ہے کہ جیڑی بلوچستان تے ہن گل تسی یہ بھی دستا کہ واضح انہاں دا موقف آ گیا ہے کہ اسی آزادی چاہنے ہیں. تے تسی مطلب ہے کہ جمہوریت دا بیسک تھم رول یہ ہے کہ تسی اکثریت دی رائے نو ایکسیپٹ کر دیو. اوتھے ہن 5% لوگ چاہن یا انہاں دی لیڈرشپ چاہے کہ اسی اس نو فیڈریشن نو توڑ دئیے تے پیپلز پارٹی دی حکومت نے بڑی قربانیاں دتیاں. نہیں مرض بڑھتا گیا جو دوا کی. تسی کہندے 3 سال پہلے دتا بلوچستان پیکج کتھے گیا ہو؟ جی ڈیفینیٹلی اتنے جا کے نظر آ سکتا ہے کہ میں اج بھی دس رہا کہ میں کمیونیکیشن کمیٹی دا ممبر ہاں تے 2.5 ارب دی تربت تو لے کے تے گوادر تک ایک سڑک بن رہی ہے. بلینز آف ڈالرز دے پروجیکٹ بلوچستان چل رہے ہیں. وہ کوسٹل ہائی ویز دی صورت چون وہ گوادر تسی آغاز حقوق بلوچستان کر رہے ہو بہت اچھا کام ہے, میں تعریف کرنا, لیکن خدارا قوم نو اصل حقیقت دسو. اصل حقیقت ہے کہ ایک مٹھی بھر لوگ جڑے نے وہ زر خرید نے کچھ لوکاں دے. میں پلیز او گل دسو لوکاں کلیئر کر دیو کہ مسئلہ بلوچستان کا ہے. بلوچستان دا مسئلہ بیسک یہ ہے کہ جس طرح اج وزارت خارجہ نے اودے تے گل کیتی ہے کہ چند مٹھی بھر لوگ جڑے 5% ریپرزینٹ کرتے ہیں وہ لوگ چاہتے مطلب ہاتھ مورا بنے ہوئے نے فورن قوتاں دے پاکستان نو مینج کنے کرنا نا. 4 سال تسی ہو گئے, اس تو پہلے 8 سال مشرف صاحب سے کون مینج کرے گا؟ اگر اجازت دیو تو میں گزارش کر دیتا. اودے چند مٹھی بھر لوگ اس بلوچستان دے امن نو پاکستان دے امن نو تباہ کرنا نمبر 1 انہاں دا مقصد بیرونی طاقتاں دا. نمبر 2 جڑے اتھوں دے وسائل ہیں منرل دی صورت چون یا دوسرے مینس کے آئل ہے, گیس ہے, اتنے گولڈ مائنز ہیں, اتنے دوسرے سلور کاپر مائنز ہیں. یہ جڑے وسائل ہیں یہ انٹرنیشنل کمیونٹی نو برداشت تے گوارا نہیں ہیں. چند قوتاں نو انہاں دے مورے بن کے وہ امن تباہ کرنا چاہتے ہیں. اسی انہاں سارے پراواں نو مطلب ہے کہ امیونٹی دیتی ہے گورنمنٹ نے کہ وہ واپس آن, اسی انہوں نے ریسیو کریں گے. وزیر اعظم پاکستان نو اور جڑا صدر پاکستان نو اناؤنس کرنا ہے کہ وزیر داخلہ دی گل تے کوئی کنسیڈر نہیں کرے گا. نہیں ڈیفینیٹلی جڑا پیکج ہے وہ وزیر اعظم پاکستان بھی تے گل کر سکتے وہی کرن گے نا. پریزیڈنٹ آف پاکستان بھی ڈیفینیٹلی APC آ رہی ہے اودے وچ وزیر اعظم پہلی گل تے ہے کہ عام معافی کیوں دے دیتی ہے جی انہوں نے؟ نہیں عام معافی دے وچ انہوں نے کیا مرڈر کیس نے سر 1200 پنجاب دی لاشاں ڈگیاں نے. پختونا کو پچھو کتنے لوگ شہید کیتے گئے نے. بیگ صاحب میری گزارش جڑے ہینیس کرائم قتل دے مرڈر اغوا دے برام داغ دے تہاڈا کی خیال ہے پھول چوری دا مقدمہ ہے اودے جی جڑے لوگ. چلو میں عبد الرحیم صاحب کو عبد الرحیم صاحب یہ جڑی صورتحال ہے جڑی انہوں نے گل کیتی ہے کیا غیر مشروط طور تے معافی ہونی چاہیے؟ دیکھیں اصل بات یہ ہے کہ یہاں ہمارے دوستوں نے کہا کہ بہت کم آبادی ہے فلاں ہے فلاں. بات یہ ہے کہ یہاں آبادی کا حوالہ اتنا نہیں ہوتا جتنا کہ یہ قومیتیں ہیں. یہ اپنے اپنے یعنی وسائل رکھتے ہیں. مثلا بلوچ ہے, بلوچ کے اپنے جو اس کا کلات اسٹیٹ تھا بلوچ جینوین اس کا ایک پورا یعنی انڈیپینڈنٹ ان معنوں میں اسٹیٹ کی حیثیت رکھتا تھا. اب وہ جو ہے پاکستان کا حصہ ہے اور پاکستان جو ہم لوگوں نے بنایا ہے تو ایک خاص آئین ابھی اس میں فیڈریشن کا اصول مانا گیا. اسی طرح مثلا پشتون ہے, یہ جو آپ بتا رہے تھے کہ 12 جو ہمارے ضلع ہیں یہ اس کو برٹش بلوچستان کہتے تھے. یہ اپنے طور پہ اس زمانے میں یعنی 1887 میں وہ باقاعدہ پروونس بنا چیف کمشنر کا. پاکستان بنا, پاکستان کے بننے کے لیے جو
यानी फोरम बनाया गया था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में 1935 एक्ट और 1947 के एक्ट में। ये जो था बाकायदा उसमें वाज़ेह लिखा हुआ है कि यानी ये हमारे जो ब्रिटिश बलूचिस्तान है, ब्रिटिश बलूचिस्तान फैसला करेगा कि वो इंडिया की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में जा रहा है या यानी पख्तून एरियाज, यानी वही ना ब्रिटिश, हाँ ना पश्तून एरिया। लेकिन इसके माने हैं कि बाकायदा फाउंडर है, ये सूबा फाउंडर है, लेकिन पाकिस्तान में उसको अब दरमियान से निकाल दिया गया, ठीक है ना। इसी तरह बलोच का जो है, जो उसका इलाका है खलात, वो पाकिस्तान का हिस्सा है, लेकिन एक फेडरेटिंग बराबर यानी साथी के हैसियत से, कंपोनेंट के हैसियत से वो उसका मालिक है, उसके वसाइल का दूसरी चीज, और उसके वसाइल जो हैं ये 64 साल से उसका इस्तेसाल हो रहा है। अब हम कहते हैं कि वो तो इतनी तादाद, जरा आप अपने गवाह के, यानी ये है कि वो बिल्कुल ये डिटेल है, ये जो अभी तो बातें हो रही हैं, मैं अभी आपके ये जो कह रहे हैं कि ये अभी हो जाएगा ये आगाज हकूक़ बलूचिस्तान, ज़रा सही फिगर आप निकालें। आप मोहतरम ने वो कहा कि कम्युनिकेशन का सड़क है, उसमें जो इतने अरब उसमें, आप ज़रा उनसे कहें कि कितने साल का डिटेल ज़रा दे दें, आप ज़रा उससे पूछें। हाँ लिखा है 3 अरब, अब ये 3 अरब जो है 10 साल में जब आपको देंगे तो क्या, मैं ऐसे इसमें एक छोटी सी चीज इजाफा कर लो ना, मैं सिर्फ हिंट कर रहा हूँ। मेरा अर्ज ये है कि बिल्कुल वसाइल का मसला है। अब जब इस पे एक आप समझे एक ऐसा सियासी ग्रुप या सियासी पार्टी है जो उसके खिलाफ एहतजाज कर रही, तो उसको ये ऐसे हालात पैदा करने चाहिए कि वो एहतजाज का वो तरीका इख्तियार न करे, यानी हमारी तरफ ये रोका जाए। तो लेकिन अभी बंदूक ना उठाए, आपके कहने का मकसद है बंदूक ना उठाए, वो भी ना उठाए। लेकिन इससे पहले ये जो मारने मरने का मसला है कि लोगों को उठाते हैं, मैं मंदोक साहब की बात को काटना नहीं चाहता हूं, लेकिन मैं ये बात करता हूं कि 64 साल में बलूचिस्तान के लोगों के हकूक कुछ हद तक डिफरेंट अदवार में, जिसमें 35 साल आर्मी रही, उनको वो जो है साल हुआ है, लेकिन प्रेजेंट गवर्नमेंट ने आते ही उन मरहमों पे पट्टी रखी है और आज तक पट्टी रखी, मरहम रखी है। लेकिन सवाल है वे देखो, ऐसा साल गुज़श्ता साल जी, हाँ आप करें सवाल। एक वजीर एक MP ਨੂੰ 25 करोड़ रुपया मिल रहे, वो कितने खर्च हो रहे हैं, बलोचा के खर्च होने कितने जा रहे हैं? ये जरा इसको आप जरा इस बात को और नुक्ते नजर से देखें। ये है बजट, ये है बजट का ब्रेक लेना, फिर ब्रेक तो बाद आटे को लाना। तो ये नाज़रीन, छोटी जी ब्रेक, और ब्रेक तो बाद आके अपनी गुफ्तगू असी कंटिन्यू रखेंगे।